رحیم، میں ذیشان میر یوسف مدینہ منورہ سے آج آپ کو مدینہ منورہ کے ایک بہت ہی پیارے ہوٹل شیزہ منورہ کی زیارت کرا رہا ہوں. بہت اچھا اور بہت پیارا ہوٹل ہے ماشاءاللہ، شیزہ المنورہ. یہ ماشاءاللہ ہوٹل کے اندر انٹر ہوتے ہی تھوڑی سی نماز پڑھنے کی جگہ بنی ہوئی ہے، اور یہ ہمارے ایک حاجی صاحب ہیں ماشاءاللہ. حاجی صاحب، شیزہ منورہ کیسا ہوٹل ہے ماشاءاللہ؟ ماشاءاللہ بہت اچھا. حاجی خوش رہیں گے ماشاءاللہ، بہترین ہے. اللہ کا شکر. کتنے منٹ میں آپ پہنچ جاتے ہیں حرم شریف؟ دس منٹ سمجھ لیں. ٹھیک ہے ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دے رہے ہیں. جزاک اللہ، بہت شکریہ ماشاء اللہ. یہ اس کی کافی شاپ ہے، الحمد للہ. یہ اس کا استقبال ہے، الحمد للہ. شیزہ المنورہ، الحمد للہ.